الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سورة عراف کی تفسیر جاری تھی اور تقریباً 182 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے 182 نمبر آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ والذین کذبوا بآیاتنا اور وہ لوگ جو ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں جھٹلانے کا مطلب انہیں قبول نہیں کرتے ان پر ایمان نہیں لاتے ان کو حق تسلیم نہیں کرتے جیسے فی زمانہ اہل کتاب ہیں کفار ہیں مشرکین ہیں یہ قرآن عظیم کو حق تسلیم نہیں کرتے تو ان کے بارے میں فرمایا سنستدریجہم من حیث لا یعلمون تو ان قریب آہستہ آہستہ ہم انہیں عذاب کی طرف لے جائیں گے ایسے مقام سے جہاں انہیں گمان بھی نہیں ہوگا وہ خبر بھی اس کی نہیں رکھتے ہیں اور کس طریقے سے اللہ تعالیٰ پکڑے گا وہ آگے ارشاد فرمائے وہ املی لہم اور میں انہیں ڈھیل دوں گا ان کیدی متین بے شک میری خفیہ تدبیر بہت ہی مضبوط ہے یعنی بعض اوقات انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی گرفت کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے جیسے فی زمانہ بھی آپ دیکھیں کہ جو قومیں قرآن اور حدیث پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لا رہیں آپ کی پیروی نہیں کر رہیں انہیں ترقی بھی مل رہی ہے انہیں مالی اسباب بھی ان کے پاس بہت زیادہ ہیں خوبصورتی ہے اچھا قد کاٹ ہے خوشیاں ہیں آسائشیں ہیں انہیں دیکھنے کے بعد بعض اوقات ایک ضعیف الاعتقاد مسلمان معاذ اللہ اسلام سے بدظن ہونا شروع ہو جاتا ہے یہ اس کی جہالت ہے اور نادانی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر کا ایک ظہور ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بعض اوقات بہت کچھ دے کر اور ڈھیل دیتا رہتا ہے فوری طور پر گرفت نہیں فرماتا لیکن پکڑتا ہے تو ایسا پکڑتا ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ چھوڑتا نہیں اور انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا جب اللہ تعالیٰ کی گرفت اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے لہٰذا یہ سمجھنا کہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے دنیاوی ترقی دے دی باوجود اس کی سرکشی کے باوجود اس کی نافرمانی کے باوجود اس کے کفر اس کے گناہوں کے تو یہ اللہ تعالیٰ کے انعام کی دلیل نہیں ہے بلکہ یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اب اس سے ناراض ہو چکا ہو اور اسے ڈھیل دے کر ایک ایسی بے خبری میں اور ایک ایسی غفلت میں مبتلا فرما رہا ہو کہ جس کے بعد انسان کا اٹھنا بالکل ممکن نہیں ہوتا جیسے ایک شخص ہے سو رہا ہے تو ایک ٹھوکر ماریں گے تو اٹھ جائے گا لیکن اگر کسی کو پوری شراب کی بوتل پلا دی جائے جو ویسی نشے کا بھی عادی نہ ہو تو وہ تو بالکل بے ہوش ہو کے گر جائے گا اب اسے لاکھ جھنجھوڑیں گے تب بھی نہیں اٹھے گا تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب دنیا کی نعمتیں کسی پر عام کر دیتا ہے تو یہ ایک ایسا نشہ ہے جس میں بعض اوقات انسان اتنا مدہوش ہو جاتا ہے کہ پھر اس کو جھنجھوڑا جائے تب بھی وہ نہیں اٹھتا یہی اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو مثالیں اپنے اطراف میں نظر آئیں گی کہ بعض ہمارے خود مسلمان حضرات اور خواتین ایسے گناہوں میں ملوث ہو جاتے ہیں کہ انہیں گناہوں سے دور کرنے والے بڑے برے محسوس ہوتے ہیں وہ انہیں نفرت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں خونخوار نگاہوں سے دیکھتے ہیں ان کی زبان سے ایسے لوگوں کے لیے انتہائی نازیبہ کلمات نکلتے ہیں اور یہ انہیں اس معاشرے کا سب سے بڑا بوجھ سب سے بڑی مصیبت تصور کرتے ہیں کہ یہ لوگ کہاں سے آ گئے جو ہمیں بار بار سمجھا رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیاوی جو آسائشیں ہیں جو ہم نعمتیں حاصل کر رہے ہیں جو اپنی نفسانی خواہشات پوری کر رہے ہیں جو گناہوں کے ذریعے مختلف انداز سے لذتیں حاصل کر رہے ہیں ان میں دوام اور استمرار رہے گا اور یہ گروپ آ کر ہمیں اس سے روک رہا ہے اور یہ مصیبتیں کہاں سے آ گئیں لیکن یہ سوچ کر رکھنا چاہیے کہ یہ جو آپ کو آسائشیں مل رہی ہیں یہ اللہ تعالیٰ فوراً گرفت نہیں فرما رہا تو یہ اس کے کرم اور فضل کی دلیل نہیں ہے بلکہ اس کی قہاریت اور جباریت کا ظہور ہے کب تک آپ اس طرح مزے حاصل کرتے رہیں گے 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال عمر کا اور جسم کا تقاضا ہوتا ہے کہ وہ ایک وقت تک لذتوں کا حصول کر سکتا ہے اس کے بعد وہ اس قابل نہیں رہتا کہ مزید لذتوں کا حصول کرے اس کے بعد پھر انسان کو ندامت ہوتی ہے پچھتاوا ہوتا ہے پھر بعض اوقات توبہ کی توفیق مل جاتی ہے اور بعض اوقات اس کی توفیق بھی نہیں ملتی خود ہم نے اپنے اطراف میں دیکھا ہے کہ سفید بال نکل آنے کے باوجود بڑھاپے کی دہلیز پہ قدم رکھنے کے باوجود شراب کی بوتلیں ہاتھ میں ہوتی ہیں تاش کی گڈی ہاتھ میں ہوتی ہے مختلف قسم کے گناہ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اور زیادہ دینداروں کے خلاف بولنے میں جرأت مند ہو جاتے ہیں اور وہ اتنے نازیبہ کلمات کہتے ہیں گویا کہ معاذ اللہ وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری سوچ بالکل صحیح ہے یہ دنیا سب کچھ ہے اور جو اس کے خلاف بولے گا جو آخرت کی طرف مائل کرے گا وہ دنیا کا بے وقوف ترین انسان ہے اور ایسے جاہل ٹولے کو سائڈ میں کر دینا چاہیے ٹھیک ہے آج آپ نے یہ بات بول دی چند لوگوں نے اس کو تسلیم کیا کچھ نے آپ کی پیٹھ پہ تھپکی بھی دے دی کچھ لوگوں نے آپ کی حوصلہ افزائی کی کچھ مسکرا دیے کچھ نے آپ کی اس بات کو تسلیم کر کے آپ کی پیروی اختیار کر لی لیکن کب تک ایک دن جب آپ مریں گے
قبر میں پہنچیں گے تو یہ پورا گروپ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، آپ تنہا ہوں گے۔ پھر اس کے بعد جب آپ میدان محشر میں ہوں گے تو خود سوچئے کہ شرمندگی، ندامت اور رسوائی اور ذلت کا کیا عالم ہوگا۔ اس وقت زبان سے نکلنے والے یہ الفاظ ہمیں خود ایک پہاڑ کی مانند محسوس ہوں گے، جب ہمیں یقین ہوگا کہ آج ان الفاظ پر اللہ کی طرف سے گرفت ہوگی اور ان الفاظ کی وجہ سے میرا بیڑا غرق ہوگا۔ اس وقت جو خوف اور دہشت طاری ہوگی، اور اس وقت جب ہم انتہائی حسرت کے ساتھ چاروں طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ کاش مجھے کوئی سہارا مل جائے کہ میری نجات کا ذریعہ بن جائے، تو اس وقت کوئی سہارا دینے والا نہیں ہوگا۔ اس لیے ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے، اور اللہ کی طرف سے دی جانے والی ڈھیل کو بنیاد بنا کر کبھی بھی گناہوں پر دلیر نہیں ہونا چاہیے۔ دنیا دارالعمل ہے، ہمیں دارالآخرت کے لیے محنت کرنے کے لیے دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ یہاں پر جو لوگ اس آخرت کے امور کے میں تعاون کا سبب بن سکتے ہوں ان کی قدر کرنی چاہیے، ان کے قریب رہنے کی کوشش کرنی چاہیے، ان سے اکتساب فیض کرنا چاہیے۔ کم از کم اتنا تو ضرور ہو کہ ان کے خلاف نہیں بولنا چاہیے، ان کے خلاف کوئی عمل نہیں کرنا چاہیے، انہیں حقیر اور کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، ان سے تعلق قائم رکھیں۔ انشاءاللہ دنیا میں نہیں تو آخرت میں اس تعلق کا فائدہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اولم یتفکروا، اللہ نے ارشاد فرمایا تو کیا یہ تفکر نہیں کرتے ہیں؟ اور بہت غور و تفکر والی بات ہے کہ ہر دور میں آپ دیکھتے رہیے، بعض لوگوں کو اتنا عروج ملا کہ جن کو عروج ملنے کے بعد غالب گمان یہ تھا کہ کبھی زوال نہیں ہوگا، لیکن اچانک اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر، خفیہ تدبیر کام کر گئی اور وہ ایک دم اوپر سے نیچے آ کے نظر آئے۔ سیاسی پلیٹ فارم پہ اگر آپ دیکھیں تو اس کے کئی آپ کو مثالیں آپ کو نظر آ سکتی ہیں۔ تو یہ اس پر ہمیں غور و تفکر کی دعوت دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر بہت ہی زیادہ سخت ہوتی ہے اور اس میں کوئی نقص نہیں ہوتا۔ ایک شخص ایک اعلیٰ مقام پر آنے کے بعد اپنے زوال سے بالکل بے فکر ہوتا ہے، وہ ہزار بار غور و تفکر کرتا ہے لیکن اس کو اپنی تدابیر میں کوئی نقص نظر نہیں آتا، تو وہ قلبی لحاظ سے مطمئن ہو جاتا ہے کہ اب میرا زوال نہیں ہو سکتا۔ لیکن تدبیر الہی کچھ اور ہوتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں فیصلہ کچھ اور ہو چکا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے زوال کا فیصلہ اور ارادہ کر چکا ہوتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ اس کے ایسے اسباب بنتے ہیں، کیونکہ ارادہ ہو چکا ہے، کہ وہ شخص کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا اور سب کچھ ایک دم ختم ہو جاتا ہے۔ ان باتوں میں اگر غور و تفکر کریں تو کوئی بھی شخص اپنی موجودہ پوزیشن سے کبھی بھی مطمئن نہیں ہوگا، بلکہ اضطراب کی حالت میں رہے گا۔ تو آگے ارشاد فرمایا کہ ماں بصاحبہم من جنہ، ان کے ساتھی کے ساتھ کوئی جنون نہیں ہے۔ یعنی اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلان نبوت کا حکم ہوا، آپ کوہ صفا پر تشریف لے گئے اور آپ نے تمام قبائل کو بلایا اور ان کو کہا کہ تم ایک خدا کی عبادت کرو، یہ بت باطل ہے، ان کو چھوڑ دو۔ تو ان میں سے بعض نے کہا کہ یہ تو معاذ اللہ پاگل ہو گئے، مجنون ہو گئے ہیں۔ اس وقت پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ ماں بصاحبہم، ان کے اس ساتھی کے ساتھ، من جنہ، نہیں ہے کوئی جنون، کسی قسم کا کوئی جنون نہیں ہے۔ ان ہوا الا نذیر مبین، یہ تو صرف صاف واضح طور پہ ڈر سنانے والے ہیں۔ یعنی ان کے اس ڈر سنانے کو اگر تم جنون سے تعبیر کر رہے ہو تو معاذ اللہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ کی طرف سے ایک ذمہ داری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے جس کو وہ پورا کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ذمہ داری کو پورا کرنا کوئی پاگل پن اور جنون نہیں ہوتا۔ اس سے بھی معلوم ہوا کہ دیکھیں، ان ہوا الا نذیر مبین، کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فقط واضح طور پہ ڈر سنانے والے ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ رحمت للعالمین ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ڈر سنانے کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ اس سے ہی معلوم ہوا کہ رحمت اور ڈر سنانا، اس میں کوئی باہم ٹکراؤ نہیں ہے۔ رحمت کا تقاضا ہرگز یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو غفلت میں چھوڑ دیا جائے، ان کو اللہ کے عذاب کے بارے میں بتایا ہی نہ جائے۔ اسی لیے بعض لوگ جب اس بات کو نہیں سمجھ پاتے تو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں کیوں ڈر سناتے ہیں، کیوں جہنم کے اس طرح واقعات بیان کرتے ہیں، آپ ہمیں اللہ کی رحمت کے واقعات سنائیں، اللہ کی رحمت تو بہت بڑی ہے۔ یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو ہم سے زیادہ بہتر جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میں بہت زیادہ وسعت ہے، اس کے باوجود آپ نے ڈر سنایا،
اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی قہاریت اور جباریت کی طرف ہمیں مائل کیا، اس کا احساس دلانے کی طرف مائل کیا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رحمت اپنے مقام پر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر سنانا اور اس ڈر سننے کے بعد اپنے قلب میں اس کا خوف بیدار کرنا یہ بہت ہی ضروری ہوتا ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا۔ اور یہ چونکہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لہذا خوف بیان کرنے والوں، ڈر بیان کرنے والوں کی مذمت کرنا اور ان کو برا بھلا کہنا کہ یہ خامخواہ ڈراتے رہتے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں اور اس قسم کا یہ مطلب یہ کہ واقعات سناتے ہیں جس سے دل میں ہمارے خوف پیدا ہو جاتا ہے، بھائی ان کو تو خاموش کرو، یا کوئی مطلب کسی کا اصلاحی بیان ہے کیسٹ وغیرہ میں، اس میں کوئی جہنم کے تذکرے ہوئے تو بند، ارے بند کر دو بھی، بند کر دو، اتنا زیادہ تو ڈراتے ہیں۔ تو یہ ڈرانا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ اگر کوئی عالم دین اصلاحی بیان کر رہا ہے اور اس میں عذاب کے واقعات بیان ہو رہے ہیں، تو کیا اس نے اپنی طرف سے عذابات کے واقعات کو بیان کیا؟ کیا اس نے خود یہ آیات بنائی ہیں؟ کیا اس نے خود یہ احادیث گھڑ لی ہیں؟ یقین سی بات نہیں، وہ بات بیان کر رہا ہے جس کو اللہ نے بیان کیا، وہ بات بیان کر رہا ہے جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ اب آپ بتائیے کہ آپ کا یہ طنز، آپ کا یہ تیز جملہ اس عالم کے لیے ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ باتوں کے لیے ہے؟ یہ تفکر کرنا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، وہ تو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو بیان کر رہا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی آپ کو بہت زیادہ خوف محسوس ہوتا ہے کہ بہت زیادہ ڈر سنایا جا رہا ہے، تو وہ تو اللہ تعالیٰ ڈر سنا رہا ہے، اس کے رسول ڈر سنا رہے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارحم الراحمین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں۔ لہٰذا اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہونے کے باوجود اس بات کو محبوب رکھتا ہے کہ اس کے بندوں کے سامنے ڈر بھی پیش کیا جائے، عذاب بھی پیش کیا جائے، تاکہ اس کے بندے خوف محسوس کر کے دین کی طرف مائل ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد کے مقاصد میں، مقاصد نبوت میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا کہ آپ لوگوں کو ڈر سنائیں اور انہیں دین کی طرف مائل کریں۔ لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس قسم کی آیات کو بھی سنیں، اس قسم کی احادیث کو بھی سنیں جن میں خوف کی اور ڈر کی باتیں ہوں۔ اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں خود معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے اعمال بڑے خراب ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم نہیں چاہتے کہ ہمیں اس بات کا احساس دلایا جائے کہ ہمارے اعمال غلط ہیں اور اس پر ہماری گرفت ہو سکتی ہے۔ جب اس قسم کی آیات اور احادیث بیان کی جاتی ہیں جن میں عذابات کا تذکرہ ہے، تو دراصل ہمیں ایک آئینہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، جس کے سامنے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ہمیں اپنی بھیانک صورت نظر آتی ہے، جو ایک عذاب میں مبتلا صورت ہوتی ہے، اور اس چیز کو دیکھنا ہم پسند نہیں کرتے ہیں۔ ہم اصل میں خوش فہمی میں مبتلا رہنا پسند کرتے ہیں، ہم کتنے مرضی گناہ کبیرہ کریں، کتنے برے افعال کریں، بس لوگ ہماری تعریفیں کرتے رہیں، ہمیں متقی کہتے رہیں، ہمیں عاشق رسول کہتے رہیں اور ہمیں بہت خوف خدا رکھنے والا کہتے رہیں۔ اب اگر کوئی حقیقت ہمیں دکھائی جاتی ہے، کوئی آئینہ دکھایا جاتا ہے، تو ہمیں بڑا برا محسوس ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے اپنے لیے جو لوگوں کی تعریفات سے ایک معیار قائم کر لیا ہے، ایک منصب قائم کر لیا ہے، ہم اس سے نیچے آنا پسند نہیں کرتے ہیں۔ اس قسم کی آیات، اس قسم کی احادیث جس میں برائیوں کی نشاندہی کرنے کے بعد ان پر عذابات بیان کیے گئے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہم جس مرتبے پہ اپنے آپ کو سمجھ رہے تھے اس پہ نہیں ہیں، اس سے بہت نیچے ہیں، اور نیچے آنا ہم لوگ پسند نہیں کرتے ہیں۔ لہٰذا پھر زبان اعتراض دراز کر کے اس قسم کے بیانات کو بند کر دیا جاتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اولم ينظروا فی ملکوت السماوات والارض وما خلق اللہ من شیء وان عسى ان یکون قد اقترب اجلهم۔ اولم ينظروا فی ملکوت السماوات والارض، کیا انہوں نے نہ دیکھا آسمانوں اور زمین کی سلطنت میں، یعنی نگاہ نہیں دوڑائی انہوں نے چاروں طرف غور و تفکر کرتے، وما خلق اللہ من شیء، اور جو چیز اللہ تبارک و تعالی نے بنائی، وَأَنَ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ، اور یہ کہ شاید ان کا وعدہ نزدیک آ گیا ہو، یعنی جو اللہ تبارک و تعالی نے عذاب کا وعدہ کیا ہے، کیا یہ اس کے اوپر غور و تفکر نہیں کرتے کہ شاید وہ قریب آ گیا ہو؟ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، تو اس کے بعد اور کون سی بات پر وہ ایمان لے کر آئیں گے؟ یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، یہ آخری نبی، جب قرآن عظیم کو اللہ نے نازل فرمایا، یہ آخری کتاب، اور اس کتاب کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کے بہت سارے اسباب بیان فرما دیے، تو اور کون سی ایسی بات ہے کہ جس کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آئے گی تو اس پر ایمان لے آئیں گے؟ اب کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، اب کوئی نئی کتاب نہیں آئے گی، اب تو اسی نبی کے اوپر غور و تفکر کر کے، اسی نبی کی تعلیمات کو سمجھ کر، وہ نبی جو کتاب لے کر آیا اس کتاب کے بارے میں غور و پڑھ اس کو پڑھ کر اس پہ غور و تفکر کر کے ہدایت کو حاصل کرنا ہے۔
لہٰذا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا یہ زمینوں اور آسمانوں کی بادشاہی میں غور و تفکر نہیں کرتے؟ ان سے ان پہ غور و تفکر کریں، اور غور و تفکر کرنے کے بعد اس بات کا اعتراف کریں کہ ایک ذات ایسی ضرور موجود ہے جو اس کائنات کا نظام چلا رہی ہے، وہ اکیلی ذات ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو جو چیزیں پیدا کی ہر ہر چیز پہ غور و تفکر کریں. مثال کے طور پر جانوروں کو دیکھیں، چرندوں پرندوں درندوں کو دیکھیں، پھر تقسیم رزق کا جو نظام ہے اس پر غور و تفکر کریں کہ پوری کائنات میں اللہ تعالیٰ کیسے رزق تقسیم کر رہا ہے. من و ٹنوں کے حساب سے روزانہ رزق ہر مخلوق کو دیا جانا ہے، اور وہ مختلف قسم کا رزق ہے. مچھلی الگ کھاتی ہیں، چونٹیاں علیحدہ ہیں، ہزارہ درندے چرندے پرندے، ان سب کے الگ غذا، جنوں کے الگ غذا، انسانوں کے الگ غذائیں، پھر ہر علاقے والا، ہر برادری والا کچھ مختلف قسم کی غذائیں رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ من و ٹنوں کے حساب سے غذائیں روزانہ تقسیم فرما رہا ہے. اس تمام نظام پر جب یہ غور و تفکر کریں گے تو پھر یقیناً ہدایت حاصل ہوگی، یقیناً اللہ کی طرف دل مائل ہوگا. تو اللہ نے فرمایا کہ اور کون سی پھر ایسی بات نئی آئے گی کہ جس کے اوپر یہ ایمان لے کر آئیں گے؟ لہٰذا انہی باتوں پہ غور و تفکر کر کے، ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو ملاحظہ کر کے، اور اس قرآن عظیم پر غور و تفکر کر کے انہیں ایمان لانے کی سعادت حاصل کرنی چاہیے. من یضلل اللہ فلا ہادی لہ، جسے اللہ تبارک و تعالی گمراہ فرما دے تو اس کے لیے کوئی ہادی نہیں ہے. وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور وہ انہیں ان کی سرکشی میں بھٹکتا ہوا چھوڑ دیتا ہے. یعنی گویا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو ہدایت عطا نہ فرمائے اور اسے نفس اور شیطان کے حوالے کر دے، اس شخص کو اس کے حال پر چھوڑ دے، تو پھر اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہوتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ان کی سرکشی میں ہی چھوڑ دیتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ ہمیں جب کوئی ہدایت کے اسباب ہماری طرف متوجہ ہوں تو ان کے اوپر غور و تفکر کر کے انہیں اختیار کرنا چاہیے. اگر خدا نخواستہ ہم نے اسباب ہدایت کو ترک کیا، مثال کے طور پہ کوئی شخص آتا ہے ہمیں نیکی کی تلقین کر رہا ہے، ہمیں گناہ سے روک رہا ہے، اس طرح بہنیں غور کریں، جیسے مثال کے طور پہ وہ غیبت چغلی کر رہی ہیں اور کوئی بہن ان کو نیک خاتون یہ سمجھا رہی ہیں کہ دیکھو بہن ایسا نہیں کرتے ہیں، یہ غیبت بری بات ہوتی ہے، چغلی بری بات ہوتی ہے، تو بعض اوقات ہم لوگ برا مان جاتے ہیں، ہمیں بری محسوس ہوتی ہے، ہم ناراض ہو جاتے ہیں اور ایسے شخص کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، ایسے شخص کو بلانا چھوڑ دیتے ہیں، اس سے بات کرنا چھوڑ دیتے ہیں، تعلق قطع کر لیا جاتا ہے. تو اس میں اصل میں اس شخص کا نقصان نہیں ہے، ہمارا اپنا نقصان ہوتا ہے. اس لیے کہ جب ہم اس سے دور ہو جائیں گے تو پھر ہم اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہیں گے اور کبھی بھی ہمیں ہدایت حاصل نہیں ہوگی. بدقسمتی ہماری ایسی ہے کہ ہمارے اطراف میں ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں. ہم اگر خاندان میں تعلق رکھتے ہیں تو ایسے لوگوں سے، محلے میں نکلتے ہیں تو ایسے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، اسکول، کالج، یونیورسٹی، پھر آفیسز وغیرہ میں نیک آدمی کے قریب تو بہت ہی کم لوگ رہتے ہیں، کم رہنا پسند کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ ہی زیادہ ہم رہنا پسند کرتے ہیں جو ہمیں ہدایت سے دور کر کے گناہوں پر دلیر کریں، نیکی سے دور کر دیں، اللہ تعالیٰ کے خلاف بغاوت پر ابھاریں، ان کے ساتھ ہم رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں. تو یہ مطلب بات باعث ہلاکت ہے. اگر اللہ تعالیٰ ناراض ہوا اور اس نے اپنی تائید غیبی ہٹا لی، اسباب ہدایت ہم سے دور کر دیے، تو پھر اللہ نے خود ارشاد فرمایا کہ جسے اللہ تعالیٰ گمراہ فرما دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، اس کے بعد ہلاکت ہی ہلاکت ہوتی ہے. آگے ارشاد فرمایا کہ یسألونک عن الساعة ایان مرساہا، یہ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں، ایان مرساہا کہ وہ کب آئے گی، اس کا آنا کب مقرر ہوا ہے. یہ دراصل یہود کے بارے میں کلام ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نبی ہیں تو ہمیں بتائیے کہ قیامت کب آئے گی. اور یہ دراصل ایک امتحان تھا، کیونکہ توریت میں بھی یہی بات مذکور تھی کہ قیامت کا علم فقط اللہ کے پاس ہے اور اس علم کو ظاہر کرنے کو اللہ نے منع فرمایا ہے. لہذا انہوں نے سوچا کہ اگر خدا نخواستہ ماذا اللہ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ اگر یہ نبی نہیں ہوں گے، جھوٹے ہوں گے، تو کوئی نہ کوئی اپنی عزت بچانے کے لیے قیامت کا وقت بیان کر دیں گے اور ہم ان کی گرفت کر لیں گے کہ دیکھیں توریت میں تو ایسا لکھا ہے، تو آپ کیسے نبی ہیں کہ آپ نے قیامت کا وقت بتا دیا. لہذا یسألونک عن الساعة ایان مرساہا، یہ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ وہ کب آئے گی، اس کا آنا کب مقرر ہوا ہے. قل، آپ فرما دیجئے، انما علمها عند ربی، کہ محض قیامت کا علم تو میرے رب کے پاس ہے. بڑا نفیس جواب دیا کہ قیامت کا علم، یہ نہیں کہا کہ مجھے نہیں معلوم، بلکہ فرمایا کہ قیامت کا علم تو میرے رب کے پاس ہے. گویا کہ جیسے بعض مفسرین نے، علماء فقہا نے فرمایا
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قیامت کا علم دیا گیا تھا لیکن اس کے ظہور کا حکم نہیں تھا، یعنی ظاہر کرنے کا حکم نہیں تھا کہ آپ ظاہر کریں، اظہار کا حکم نہیں تھا۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح جواب اللہ کے حکم سے دیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ محض اس کا علم تو میرے رب کے پاس ہے۔ یہ وہی جواب تھا جو توریت میں بیان کیا گیا تھا، لہٰذا اب وہ سکتے میں آ گئے کہ واقعی یہ تو اللہ کے نبی ہیں، لیکن پھر بھی بہرحال ان کو ہدایت حاصل نہیں ہوئی۔ اس پر انشاءاللہ مزید کلام ہوگا لیکن کل کے درس قرآن میں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔